مقدر سوريا لبر دے مطابق کلب نمبر 37 میرے یار اکبر دین کلب خواص پور کیپٹن چوہری جاوید اقبال خواص پور گھوڑا فخر خیلدار چوہری بلال اقبال خواص پور گھوڑا مومن جناب چوہدری تیمور گجر صاحب جناب دے سٹیج تے مہمان موجود ہیں اپنے مہمان رسیف فرماؤ ٹھیک ہے یار دو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹیم آئی جی اللہ حامی ناصر شان اکبر ڈینٹ بیکنگ کلب خواص پور 1 2 3 4 ٹیم نمبر 2 سوارا چوہدری عدنان افضل صاحب ٹیم کیپٹن چوہدری سبی اللہ سجاد صاحب خواص پور گھوڑا نکا جانی چوہدری ولی سجاد صاحب خواص پور گھوڑا سرخاب چوہدری وسیم سجاد صاحب گھوڑا جانی وکر جناب چوہدری امجد سجاد صاحب خواص پور گھوڑا محبوب شان اکبر جج بیکنگ کلب آف پاکستان ٹیم آئی جی شان اکبر جج بیکنگ کلب آف پاکستان دی ٹیم نمبر 12 12 نمبر لکھو جی ٹیم نمبر 3 چوہدری شبیر صاحب خواص پور گھوڑا فخر خواص پور چوہدری رجب علی گجر صاحب گھوڑا شان خواص پور نبیل لوہار صاحب گھوڑا لاڈلا جناب چوہدری وسیم صاحب گھوڑا دلبار چوہدری ملائد خان چیچی صاحب بہت مہربانی اللہ تعالیٰ جناب دی زندگی دراز کریں طیب بھائی تھوڑا ٹون کرو طیب بھائی چوہدری شبیر صاحب دی ٹیم ہے جی سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر 38 ال آئز نظام آباد کلب امرا کلاں ٹیم کیپٹن چوہدری طیب لطیف صاحب امرا گھوڑا محبت حکمران جناب میاں محسن ولی صاحب امرا گھوڑا چن شہزادہ بابر علی صاحب گھوڑا سرخاب میاں حسنین گجر صاحب گھوڑا ساوا نیلا ال آئز نظام آباد کلب امرا کلاں پیچھے ہٹ جا میرا پتر
8 نمبر دی مقابلے تو رہ گئی سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر 39 گھمگول شریف بینڈ بینگنگ کلب سکر علی ضلع گجرات ٹیم کیپٹن چوہدری اشتیاق اشرف لگڑیال صاحب جناب چوہدری بلال مہر صاحب ککر علی گھوڑا پرنس صاحب ککر علی ملک عامر شہزاد صاحب گھوڑا سلطان ملو کھوکھر ملک داؤد صاحب ملو کھوکھر گھوڑا سبزہ ملو کھوکھر گھمگول شریف بینڈ بینگنگ کلب ککر علی ضلع گجرات بسم اللہ علی ماشاءاللہ ٹیم آئی پیچھے ہٹ جا پیچھے ہٹ جا بلے بلے لو جی پوری انہاں نے دفن جگلے کوڑے تو بلے ویری گڈ ویری گڈ 12 نمبر ہمارا لکھو جی سیریل نمبر کے مطابق علامہ نمبر جاری غلام حسین علیہ السلام رائڈنگ علامہ پاکستان ٹیم کیپٹن مالک محمد فرحان ارشد صاحب لیڈ گروپ کھاریا گھوڑا نصیب نوکر لجپالا چوہدری انیس گجر صاحب گھوڑا خاکی مرتجی ملک علی حسن مسال صاحب گھوڑا فخر مسال ٹیم آئی اللہ حامی ناصر غلام حسین علیہ السلام رائڈنگ علامہ پاکستان کی ٹیم انہوں نے بعد کلب نمبر 41 گجر ینگ سٹار ٹین بینگنگ کلب پاکستان سوار سمان سرے پہ آ جاؤ نمبر 12 لکھو جی گجر ینگ سٹار نے بعد کلب بیکن والا ماشاء اللہ ٹیم کیپٹن چوہدری شکیب احمد گجر صاحب ہرماس پور مہمان سوار ٹیم کیپٹن چوہدری سیم افضل گجر صاحب بیکن والا گھوڑا شہزادہ چوہدری سیل افضل گجر صاحب گھوڑا میرا شہزادہ چوہدری خاور اسکر صاحب گھوڑا گجراتی شہزادہ میاں محسن ظفر گجر صاحب گھوڑا پنجابی شہزادہ چوہدری سیم افضل گجر گجر صاحب کی ٹیم سر صاحب سر رش کٹاؤ سر تو ٹیم رکھن دو گجر یم سٹار نظامات کلاب پاکستان کی ٹیم سر بسم اللہ دوڑو نا جناب اوے چھوٹے اوے صحیح اے ٹیم سرے تے ہے صحیح چوہدری سیم افضل گجر صاحب کی ٹیم لاسٹ کال لاسٹ کال یار ہے جڑے پانچ سات بابے جا رہے ہو بابا جی سپے اور پاٹ بڑا مہنگا ہے گجر ینگ سٹار نظامات کلب پاکستان کی ٹیم ٹیم آئی جی اللہ حامی ناصر ستار حیدری کلب نور جماعت شمالی کی ٹیم سرے پہ آ جاؤ جی شاباش جی نمبر 10 نہیں 4 اور 4 8 نمبر ٹیم مقابلے تو رہ گئی سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 42 ستار حیدری کلب نور جماعت شمالی سواران حاجی جو نواب خان باب کا مرحوم اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے ٹیم کیپٹن سید محمد فاروق گجر صاحب نور جمال گھوڑا سن آف ستوش چوہدری مجاہد نواب بابکا صاحب گھوڑا سٹابری چوہدری تارک محمود بابکا گھوڑا اجوا چوہدری حسین نصیر گجر صاحب گھوڑا حیدر چوہدری عمران خادم گجر صاحب انہوں کی طرفوں چوہدری تارک محمود بابکا صاحب ایئرپورٹ تو سیدھا گراؤنڈ جان سے ویلکم ہے پاکستان آمد خوشید ستار حیدری کلب نور جمال شمالی ضلع گجرات چوہدری محمد فاروق گجر صاحب نور جمال گھوڑا سن آف سنتوش اٹھو جان دو ٹی وائی جی ستار حیدری کلب نور جمال شمالی ضلع گجرات دلیان شریف گھوڑا بلیک نائمنٹ خوش آمدید بندے دے پتر بنا یار پچھاڑ جا پچھاڑ جو پچھاڑ جو پچھاڑ جو پچھاڑ جو مہربانی تہاڈی پچھاڑ ٹھیک ہے نا آ رہے ہو آل سلطانیا ڈینڈ بیگن کلب پاکستان دی ٹیم ایسے چکر کو آن دیو جی
گجر صاحب اسماعیل شریف گھوڑا دل بن جانی چودھری خالد محمود بابکا صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ سردار حیدری کلام نور جمال شمانی ضلع گجرات ماشاءاللہ چودھری مجھے نواب بابکا صاحب کی ٹیم ٹیم دے اچھے سوکور تے سوارا نو شاباش 500 روپے حوصلہ افزائی چودھری محمد اکرم جی مقیم شنان چودھری مجھے نواب بابکا صاحب ماشاءاللہ ਆਪਣੇ ਮਹਿਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਅੱਜ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਕਾਲਾਰ ਦਾ ਫਲਾਗ ਆਈ ਤਾੜੀਆਂ 16 ਨੰਬਰ ਹੈ ਦੋ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਇਤਫਾਕ ਨਾਲ 16 16 ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਲਾਬ ਨੰਬਰ ਚੁਰਤਾ ਦੀ ਅਰਸ਼ਾ ਦੀ ਟੈਸਟ ਬੈਕਿੰਗ ਕਲਾਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟੀਮ ਕੈਪਟਨ ਚੌਧਰੀ ਸੇਲ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਮੈਂ ਰਿਆਲ ਬੋਕਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚੌਧਰੀ ਅਬਦੁਲ ਸਾਰ ਖਾਨ ਚੀਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੱਛੇ ਇਤਜ਼ਾਮਾਂ ਤੇ 500 ਰੁਪਏ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਬੋਕਰ ਸਾਹਿਬ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੰਡੀ ਦੀ ਮੁਹੱਜ਼ਿਜ਼ ਮਹਿਮਾਨ ਟੀਮ شکریہ بہت مہربانی آل سلطانیہ ٹینٹ بینکنگ الابا پاکستان دو ٹیموں چھکے دی مبارکباد ایک نہ جانے محفل چودھری عدنان پسوان صاحب گھر والا گھوڑا فخر پسوال جناب چودھری فلک شیف پسوال صاحب گھوڑا لاڈلا مارا دا ملک دلدار حسین بھٹیا صاحب گھوڑا سکھی بادشاہ ٹیم آئی جی سید آباد جیلم دے موسم مہمان ٹیم آٹھ نمبر سیریل نمبر دے مطابق کلابہ نمبر 46 گجر سپر سٹار کلابہ پاکستان ٹیم کیپٹن چودھری بنارس علی گجر صاحب تو موسمان گھوڑا آدا چودھری افتخار احمد گجر ڈھنڈالی گھوڑا مست نمبر 47 زمیندار حیدری ٹینٹ بیکنگ کلابہ پاکستان ٹیم کیپٹن میاں شکیب اشرف گجر جگ برے منڈی بہول دی گھوڑا آتا علی میاں شکیب گجر صاحب جگ برے گھوڑا دعائی علی میاں فیضان شبیر گجر صاحب گھوڑا وفا علی مالک محمد اعظم صاحب مونا ڈپو منڈی محول دین گھوڑا رضائے علی شکریہ چودھری آصف گجر صاحب بہت مہربانی آل سلطانی ٹینٹ بیکنگ کلابہ پاکستان ماشاءاللہ چودھری عبد المانی گجر صاحب صاحبزاد حسن سلطان صاحب دو ٹیموں شاباش مبارک فیصلہ جج کو سیریل نمبر کے مطابق کلابہ نمبر 48 زمیندارا گجر ٹینٹ بیکنگ کلابہ پاکستان بھی سوا ہیلو ਯਾਰਾ ਨਿੱਕੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਲਾਉਂਦਾ ਗਰਾਊਂਡ ਜ਼ਮੀਨਦਾਰਾ ਗੁਜਰ ਟੈਨ ਬੈਕਿੰਗ ਕਲਾਬਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਵਾਰਾਂ ਚੌਧਰੀ ਸੁਲਮਾਨ ਅਕਰਮ ਸਾਹਿਬ ਅਮਰਾ ਖੁਰਦ ਫਿਆਸ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਹੈਡ ਖੋਕਰਾ ਟੀਮ ਆਈ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਅੱਲਾ ਹਮੇ ਨਾਲ ਰੱਖੀ ਟੀਮ ਵੈਲ ਡਨ 12 ਨੰਬਰ 12 ਲਿਖੋ ਜੀ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਲਬ ਨੰਬਰ 49 ਨੂਰ ਗਲਾਨੀ ਟੈਨ ਬੈਕਿੰਗ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਪਿਆਰ ਯਾਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪਿਆਰ ਬੜਾ ਸਜਾਲ ਯਾਰ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਦੇ ਇੱਕ ਦੋ ਬੰਦੇ ਜਾਓ ਇਹ ਸਿਰੇ ਵਾਲੇ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰੋ ਤੇ ਸਟਾਰ ਬਾਈ ਅਬਦੁਲ ਸਟਾਰ ਬਾਈ ਆ ਸਿਰੇ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਸੈਨਾਬਾਦ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਲਬ ਨੰਬਰ 50 ਬਿਨ ਖਾਜੀ ਰਫਾਰ ਕਲਬ ਗੁਜਰਾਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਟੀਮ ਕੈਪਟਨ ਚੌਧਰੀ ਦਾਨਿਸ਼ ਖੁਰਜੀ ਸਾਹਿਬ ਚੱਕ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਸਵਾਰ ਦੌਰ ਦੇ ਚੌਧਰੀ ਅਲੀ ਵਕਾਸ ਨਾਲ ਸਾਹਿਬ ਚੱਕ ਮੁਬਾਰਕ ਥੋੜਾ ਸ਼ਬਾਬ ਦੇ ਦਿਲ ਨਵੀਂ ਦਾ ਮਨ ਆਇਆ ਜੀ ਜੀ ਸਾਡੇ ਆ ਜਾ ਜੀ ਤਾਂ ਹੀ ਇੱਧਰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਾਬਲ ਇਤਰਾਮ ਚੌਧਰੀ ਹੁਮੈਰ ਰਿਆਜ਼ ਬੋਕਨ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚੌਧਰੀ ਅਲੀ ਵਕਾਸ ਨਾਲ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਅੱਛੇ ਟੀਮ ਦੌਰਾਨ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਫੁੱਲ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਤੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੁਬਾਰਕ 500 ਰੁਪਏ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਸੁਬਦਾਰ ਅਨੈਸ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਚੌਧਰੀ ਅਲੀ ਵਕਾਸ ਨਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਫੁੱਲ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਤੇ 500 ਰੁਪਏ ਇਨਾਮ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ
سيريال نمبر دے مطابق کلاب نمبر 51 چوکیاں پیریا سرمریا ٹیک بینگ کلاب پاکستان بیگ گردا چوہدری حسن مکری جٹ سے پلوڑ شیرا گھوڑا گڈ لاک چوہدری شفقت اقبال دیو نام گھوڑا گھوڑا میں مرتضی میرا شارو صاحب گھوڑا گھوڑا میں حیدری میاں فیضل امین صاحب گھوڑا پسند باہی شکریہ چوہدری مجاہد نواب باپ کا صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ علی وقاص ناز صاحب چوہدری دانی خورشید صاحب کی ٹیم اچھے سکور تے فرسٹ سکور کرنے تے مبارک 500 میں حوصلہ افزائی شاباش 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 طيب بھائی چیک کرو طيب بازی آلمان کلاب نور جمال شوالی صاحب جات شاہباد فور ہاؤس بازی آلمان کلاب نور جمال سیگر آلمان کلاب نور جمال سیگر آلمان کلاب نور جمال پاکستان سوارا دل محمد خان جمال سیگر جمال پور ایک جاتا جو سبن کلاب آلمان پورا کال جو پور شكرا ਕਾਰੇ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਗਿਆ ਭਾਈ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਪਿਆ ਉਹ ਥੋੜੀ ਉੱਤਰ ਗਿਆ
Thank you.
चौधरी अब्दुलरहमान साहब कराड़ी वाला घोड़ा मुखड़ा चौधरी माजिद गुजर साहब चकदरिया घोड़ा गुलामे मोरताजेस चौधरी अली नवाज साहब घोड़ा नौकर हजूरदा चौधरी वसीम मारे डोगा साहब घोड़ा नौकर अलीदा जी बिस्मिल्ला पिछे ध्यान करो छड़ दियो यार थले भी ध्यान कर तोड़ सड़ी शाबाश आठ नंबर नौ चांद कैप्टन चौधरी अब्दुल्ला गुजर साहब हाजी जब घोड़ा के यमराज चौधरी अली गुजर साहब लखमान घोड़ा काला गुलाब जनाब चौधरी अली हमला गुजर साहब घोड़ा दुआई अली चौधरी अली हसन गुजर साहब घोड़ा अटाई अली भाई बंदे ग्राउंड क्रॉसिंग कर रहे हो चौधरी अब्दुल सत्तार खान जेजी सर सर रास्ता फरमाओ ना चौधरी शहदार साहब अपनी सबका रिवायात नाल है हाँ पिछला काम ठीक रखना चौधरी अब्दुल सत्तार खान जेजी साहब रब्ता फरमाओ जेजी साहब ਕਦੇ ਮਾਰੀ ਚੀਜ਼
چودری عبداللہ گجر صاحب آپ حاجی چک چودری علی گجر صاحب لقمان چودری علی عمدہ گجر چودری علی حسن گجر اگر ٹیم لیٹ ایدہ اگلی دوڑا لیے نیب بھائی یار ہے جڑے چار پانچ جگہ کھڑے ہو یار توانوں یار مہربانی کر لو پیچھے ہو جاؤ یار وہ سائیڈ ٹور جو میرا پتر وہ سائیڈ ٹور جو تہاڈی مہربانی اوئے چھوٹے پیچھے چلو پیچھے چلو چلو پیچھے ادھر ٹور جو چھوٹا کدے نال ہے پیچھے ہو جاؤ اے جناب چودھری عبداللہ اکرم صاحب حاجی جگ چودھری علی گجر صاحب لقمان چودھری علی حمزہ گجر چودھری علی حسن گجر آخری کال چودھری عبداللہ اکرم جی صاحب انہیں دوڑنا ہے یار میں مشکے نو سیٹ کرو مشکے نو جی مقدر یار اے جڑے بندے کھڑے نے اے بڑے خطرناک نے چودھری طارق محمود بابکا صاحب سر بہت مہربانی سیدھے ایئرپورٹ تو گراؤ نے سیریل نمبر دے مطابق گلاب نمبر 60 آل حسین نے آباد گلابہ پاکستان ٹیم کیپٹن چوبی ناصر اقبال گجر صاحب سولی ونڈ گھوڑا مقدر چودھری شاہد عمران بڑے صاحب لالے کا گھوڑا کنکا جانی چودھری آصف علی گجر صاحب سولی ونڈ گھوڑا مشکا گجرا دا چودھری یاسر اقبال گورسی صاحب گھوڑا ملنگا اگر سواراں دا تاوان ہوے آ تے اے فائنل قدم ہو جانا ہی لیکن سوار سامان بادشاہ ہی کردے نے تاوان نہیں کردے اگلے راؤنڈ صرف ایک کال ہوئے گی اسی نمبر دا فائنل ہوئے گی دوسری کال نہیں ہوئے گی ٹیم آئی جی اللہ حامیوں ناصر اچھی ٹیم تمام کامیاب ٹیم سرے تو چلو تمام کامیاب ٹیم اٹھ نمبر ٹیم مقابلے تو رہ گئے سیریل نمبر دے مطابق کلام نمبر 61 شار سوٹ اینڈ پیکنگ کلام ٹھکریاں شریف ٹیم کیپٹن جبری امتیاز احمد شکیل صاحب ٹھکریاں شریف گھوڑا بادشاہ جناب ملک آصف عبد المالک ٹھکریاں گھوڑا صاحب ندیم بھائی بھائی جان تو اپنی ٹیم لو سرے تو چلو تو دوڑ رہے جناب ایکو کال ہوئے گی چودھری عبدالستار خان جی صاحب اپنی ٹیم سدے سرے تے چلو دی پیچھا ہو جا پتر پیچھا ہو جا سامنے محمد سانیہ ڈونگا ٹینٹ میکنگ کلابا پاکستان سے ریاض احمد ڈونگا صاحب رئیس صاحب جوڑا بھائی اگر طبیعت خوشی ڈونگا صاحب سے زوردار تالیاں ویل ویل ڈونگا صاحب ویل بھائی انتظامیہ دے ایک دو بندے رابطہ کرو انتظامیہ غلام پائندر باغ گجر نے آباد کلب پھلسرا والا ٹیم کیپٹن میاں محمد اصغر گجر صاحب پھلسرا والا جناب میاں آدر گجر صاحب پھلسرا والا میاں غلام مصطفی شکور چودھری ناصر صاحب ٹھکریاں لائٹنگ والے جنریٹر آپریٹر رابطہ کرو لائٹنگ والے جنریٹر آپریٹر شاہزیب صاحب آپ شاہپور گھوڑا پسند سجنا دی ملک ارسلان صاحب ملک کھوکر گھوڑا فخر ملک کھوکر چودھری حسین کرامت صاحب گھوڑا بادشاہ ہرباز پور جناب چودھری شکیب صاحب گھوڑا فخر نتھوال تمام کامیاب ٹیموں نے سواروں کو صرف ایک کال ہوئے گی صرف ایک کال ہوئے گی راؤنڈ دی سیکنڈ لاسٹ ٹیم دوڑ رہی ہے کسی گلاب دی اگر کوئی سیکشن باقی ہے تو رابطہ کرو جی مقدر غلامانے مصطفیٰ نے لباس کلامہ پاکستان ٹیم کیپٹن چودھری عبداللہ اکرم چیچی گھوڑا مسٹر ہرباس کو جناب چودھری اکثر علی چیچی صاحب گھوڑا کیپٹن
چودری وحید اسلام نجار صاحب ڈھلارا جادی گھوڑا غلام محمد جناب چودری اسجد صاحب نجار والا ڈھلارا جادی گھوڑا لال ورد چودری عبداللہ اکرم تیجی صاحب دی ٹیم ہیلو شاباش تے نمبر 8 جیویں جان لگے ہیں تھوڑا ڈر گیا نا تے کئیاں تے سب بند ہو جاندے ہیں راجدانے مدینہ ٹینٹ بیگنگ والا پاکستان دی ٹیم ٹیم کیپٹن چودھری دلاور ستار گجر صاحب ماشاءاللہ چودھری سفیان گجر افشاں شرما چودھری عبدالرحمان گجر سکھ چین چودھری سلمان گجر صاحب تھو یار ہے کون ہے گیت کرے چودھری دلاور ستار گجر صاحب چودھری دلاور ستار گجر صاحب کی ٹیم چودھری دلاور ستار گجر صاحب کی ٹیم ٹیم آئی جی اللہ حامی ناصر کی ٹیم شاباش شان اکبر دین بگنگ کلب خواس پور ٹیم کیپٹن چودھری سفیر صاحب گھوڑا فخر خواس پور چودھری رجب علی گجر گھوڑا شان خواس پور نبیل لوہار جی چودھری وسیم خواس پور گھوڑا دل بار اللہ حامی ناصر شان اکبر ٹینٹ بیگنگ کلب پاکستان کی ٹیم آل وفا نیل آباد کلب گجرات ٹیم نمبر 2 چودھری حارث علی گجر صاحب گھوڑا نصری کرم چودھری ابو بکر بجار صاحب گھوڑا ہٹلر چودھری حامد اجاز صاحب گھوڑا عقاب سید علی شیر صاحب گھوڑا عطا حسین چودھری ہارون صاحب گھوڑا حسن دیدار آخری کال اچھے نمبر کا فائنل ہر ٹیم واسطے صرف ایک کال دوسری کال نہیں ہوئے گی پہلی کال سے ہی کام ہو جائے گا پھر کوئی اپیل نہیں ہوئے گی غلامان مصطفیٰ نیل آباد کلب پاکستان غلامان مصطفیٰ نیل آباد کلب پاکستان ٹیم کیپٹن چودھری عبدالستار خان تیجی صاحب گھوڑا چند مرزا آصف بیگ صاحب کوانک گھوڑا شاہین ایڈوکیٹ چودھری عمران لطیف صاحب آف کھنسیا گھوڑا سلطان معظم یاسر عرفہ صاحب کوانک پہلی کال شاباش شاباش جی چار پہ چار 8 نمبر 9 چانس غلامان مصطفیٰ نیل آباد کلب پاکستان 12 نمبر اچھا ٹھیک ہے کوئی ایک مکا لو اترا پیو پتر غلامان مصطفیٰ نیل آباد کلب پاکستان اوکے جی جی احترام اذان ہے ایک منٹ مائک بند رہے گا ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਰ ਕੋਰੇ
اتفاق نظامات خلافہ پاکستان سواران چودھری احسان علی صاحب ٹیم کیپٹن میر ارسلان سیٹور شاہ گھوڑا سجل سلمان وڑائی صاحب حریانے کو آنکھ چودھری افضال سبحانی صاحب سور صاحب گھوڑا شاہزادہ جڑا مرد ہاشم بیگ صاحب کو آنکھ گھوڑا سمہ سالارے کو آنکھ اس سے نمبر ہے فائنل بھائی لائٹنگ آلے لائٹنگ آن کر دو لائٹنگ آن کر دو چادر کی طرف کھسائے اتفاق نظامات خلافہ پاکستان آج شیخ کامران نصیب صاحب 180 ٹیم کی شرکت سگنل دے سیکشن دو میں یہ لائٹ آن ہو اے بندے پیچھے نہیں ہوتے آئی صاحب ہو جاتے ہیں 5 منٹ بریک ہوئی ہے وہ نماز ہی بریک ہوئی ہے 5 منٹ ٹیم آئی جی سندھ آباد حاجی میں محمد عرفان بیگ صاحب کی ٹیم جی 8 نمبر میئر محمد ارسلان صاحب پورو شاہ گھوڑا سجل سلمان وڑائی صاحب ہریا والا گھوڑا آتا علی چودھری افتخار شاہ پور مرزا اویس بیگ صاحب ہزارہ مغلا جی بسم اللہ سلیم بھائی سپیڈ نہ گھٹاؤ صاحب اچھے نمبر کا فائنل شاہ جانے راہ جانے ٹیم آئی جی فیض آباد اللہ حافظ ناصر ٹیم کیپٹن چودھری ضیاء اللہ دھیکڑی صاحب گھوڑا مشکی بابو چودھری علی شان صاحب چور صاحب گھوڑا آٹا علی حافظ قاسم صاحب حافظ قاسم مشتاق فتح پور گھوڑا شان فتح پور حافظ شمس رحمان صاحب جلال پور سفتیاں گھوڑا صاحب زادہ جی بسم اللہ اللہ حافظ ناصر استاد جی ٹیم آئی جی شاباش اتفاق نظامات خلاف دی ٹیم ماشاءاللہ اللہ حامی ناصر ناصر محمود صاحب نافریاں گھوڑا نگاہ حسرت شاہ بہرام صاحب نافریاں گھوڑا شان نافریاں چودھری بلال اکبر صاحب تھمکا گھوڑا جلوہ جناب محمد ابول حسن بودلا صاحب گجرات سٹی گھوڑا اتفاق پرنس اتفاق نظامات خلافہ پاکستان اللہ حامی ناصر جی اچھے نمبر کا فائنل شاہ جانے راہ جانے حاجی چودھری دلدار خان گجر صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ بڑی اچھی ڈیوٹی جی مقدر جی ٹیم کیپٹن چودھری عدنان عباسی ہانیہ صاحب جلال پور سوفیا گھوڑا مخت نے ہانیہ گھوڑا چودھری محمد نے ہمریانی گڑی بھاؤ گھوڑا دل نشی چودھری خرم شہزاد بیرام بیڑا گھوڑا پرنس سبھی اللہ سمرا گھوڑا لیڈر اتفاق نے لباد خلافہ پاکستان پہلی فائنل کال حکیم منور صاحب اتاری دوا خانہ ماشاءاللہ لالا موسیٰ ٹیم آئی جی شاباش اللہ حمی ناصر اچھی ٹیم بڑی اچھی بڑی مضبوط ٹیم گجر ٹینٹ پیکنگ کلب گندرا فورٹ ضلع گجرات الیکٹریشن بھائی لائٹنگ آن کر دیو الیکٹریشن وہ 14ویں صدی دے مسلمان اے جگہ چھڈ دیو ٹیم آئی جی سکے دا امکان دالیا ویل بائی ویل ہے کیا بات ہے زندہ باد فل ہاؤس شکریہ جناب چودھری عمیر ریاض بوکن صاحب بہت مہربانی چودھری سلمان خادم گجر صاحب نے چھکے دے مبلک 500 روپے حوصلہ افزائی جناب چودھری اویس نیم گجر صاحب رامنا مار ناصر علی سرحانہ چودھری علی فاروق گجر چودھری بیہان عثمان گجر
خادم گجر صاحب دے چھکے دے مبلک 500 روپے حوصلہ افزائی ٹیم کیپٹن چودھری سیب گجر صاحب رامنا باہمرا چودھری حسن گجر صاحب آدوال گھوڑا علادہ کرم چودھری حمزہ گجر صاحب آدوال گھوڑا حسن آدوال چودھری علی گجر صاحب آدوال گھوڑا پرنس صاحب آدوال شکریہ جناب چودھری شمال احمد صاحب پھلیسر موڑ ماشاءاللہ چودھری سلمان خادم گجر صاحب مبارکباد 500 روپے حوصلہ افزائی ڈاکٹر شمال فاروق صاحب حوصلہ افزائی کا شکریہ ٹیم آئی زین آباد اللہ حامی ناصر کی ٹیم شاباش نمبر 12 شکریہ جناب چودھری عمر ایاز صاحب بہت مہربانی رئیس صاحب سندرا انہوں کی طرفوں اپنی ٹیم چودھری سلمان خادم گجر صاحب سامنے موجود بھائی ایک دفعہ زوردار تالیاں چودھری عمر ایاز صاحب کی طرفوں اپنی ٹیم کے اچھے سکور سے 500 روپئے حوصلہ افزائی شکریہ جناب چودھری عثمان عبداللہ صاحب بہت مہربانی عبداللہ میرج ہال ماشاءاللہ چودھری سلمان خادم گجر صاحب انہوں نے اچھے چھکے کے 1000 روپئے حوصلہ افزائی شکریہ جناب چودھری راسم علی گجر صاحب نور جمال چودھری سلمان خادم گجر صاحب چھکے کی مبارکباد جناب چودھری فیاض احمد گجر صاحب نور جمال ماشاءاللہ اچھے چھکے کی مبارکباد 500 روپئے حوصلہ افزائی چودھری تمریز گجر صاحب نور جمال چودھری فیاض گجر صاحب نور جمال ماشاءاللہ انہوں کامیابی کی مبارکباد میاں خرم شلان کامیابی کی مبارکباد 500 روپئے حوصلہ افزائی شکریہ جناب چودھری دانے خورشید صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ چودھری سلمان خادم صاحب نو مبارکباد اچھے چھکے دی مبارکباد 1000 روپئے حوصلہ افزائی چودھری سیم گجر صاحب چودھری حسن گجر صاحب چودھری حمزہ گجر چودھری علی گجر ٹیم کیپٹن چودھری فیصل ایاز صاحب آف سیدڑی گھوڑا گولڈن پرنس چودھری ماشاءاللہ علی گجر گھوڑا انمول جناب چودھری صغیر ایاز صاحب جناب چودھری حامد سمیع اللہ صاحب آپ سدری کلے سوار دور سے چودھری داؤد صادق صاحب کلے سوار فالٹ رائے شکریہ جناب چودھری محسن علی صاحب چودھری حسن شیرگڑھ جناب چودھری علی ندوال ماشاءاللہ انہوں نے ویلکم مبلک 1000 روپئے حوصلہ افزائی جی گھوڑا دوڑ رہے سن چودھری داؤد صادق صاحب بسم اللہ دوسرا دوڑ رہے ہیں چودھری داؤد صادق گجر صاحب صاحب بسم اللہ چودھری عبدالستار خان جی صاحب پھر چند دوڑ رہے ہیں جی سانو آن دیو چودھری عبدالرحمان خادم گجر صاحب ماشاءاللہ بہت مہربانی فرن مہمان گھوڑا چند تالیاں یہ ہے چند شکریہ حاجی چودھری خادم حسین گجر صاحب بہت مہربانی چیئرمین صاحب ماشاءاللہ اپنے دوتے دے اچھے دوڑن دے مبلک 500 روپئے حوصلہ افزائی چودھری عبدالستار خان جی صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ انہوں کی طرفوں چودھری داؤد صادق گجر صاحب دے اچھے دوڑن دے مبارکباد 500 روپئے حوصلہ افزائی سیریل نمبر دے مطابق علامہ نمبر 5 ال نقیب نمبر 5 گرج گجر ریل آباد کلابہ پاکستان ٹیم کیپٹن راجہ شم سرور نمبر صاحب گھوڑا غلام رسول جلال بار غلام مرتضی چکرے منڈی محول دین گھوڑا مستانہ چودھری سے پوسی صاحب دلو شریف گھوڑا شیر دل سردار مار ناصر علی قربانہ صاحب حال مقیم پران گھوڑا ال سکب یار اینگنا کرو سر
شکریہ کامل احترام چوہدری عمران خادم گجر صاحب بہت مہربانی جی حال مقیم دبئی چوہدری عبد الستار خان جی صاحب ماشاءاللہ چند اچھے دوڑا تے 1000 میں حوصلہ افزائی 12 نمبر ٹیم مقابلے چ رہ گئی شکریہ چوہدری محمد علی گجر صاحب رئیس صاحب گندرا ماشاءاللہ چوہدری داؤد صادق گجر صاحب انہاں دے اچھے دوڑا تے مبلک 500 میں حوصلہ افزائی دا شکریہ گجر سردار لجپال حیدری نے لباد کلامہ پاکستان ماشاءاللہ سوارا چوہدری حمزہ الیاس گجر صاحب حال ناروی ٹیم کیپٹن چوہدری عدنان عباس گجر صاحب گھوڑا دل راج میاں سرفراز احمد گجر چکوڑی میاں گھوڑا نومل بوائے چوہدری زیشان عباس گجر گھوڑا گیم راج محمد رضوان یوسف صاحب چکوڑی میاں گھوڑا دل مور جی گجر سردار لجپال حیدری نے لباد کلامہ پاکستان دی ٹیم اللہ حافظ ناصر وانڈے نظامی ہرماس پور جشن ہرماس پور 180 ٹیم کی شرکات جی سنگل اور سیکشن ماشاءاللہ اے مکمل ٹیم آئی بڑے اچھے نامات دے نال بڑے اچھے انتظامات دے نال مقدر ٹیم نمبر 2 چوہدری حسین زمان گجر صاحب انٹرنیشنل رائڈر گھوڑا سجل چوہدری سجاد انور گجر گھوڑا کندن چوہدری سفر اقبال صاحب نٹین گھوڑا نور نظر چوہدری علی حمزہ گجر نٹین گھوڑا رستم کسیال کیا بات ہے چوہدری نثار افضل وڈائی صاحب ماشاءاللہ خیر ہوتی ہے میرا ویڈیو ایک فوٹو نہیں ہے گجر سردار لجپال حیدری نے لباد کلامہ پاکستان ٹیم آئی جی سید آباد اللہ حافظ ناصر اچھی ٹیم شاباش جی نمبر 12 سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 11 آل خنی نے لباد کلب چک پیرڑا تحصیل خاریاں ٹیم کیپٹن حاجی شیخ کامران نسیم صاحب ڈائریکٹر الغنی پیٹرولیم جی ٹی روڈ گجرات ماشاءاللہ مار جاوید اقبال برال مار محمد ذوالفقار خان برال جی سب مار محمد ذوالفقار خان قربانا ملک حق نواز سیف خان جناب چوہدری شناز ارشد صاحب حال مقیم اٹلی ماشاءاللہ اپنے نمبر دا انتظار چوہدری آزم ڈونگا صاحب اپنے نمبر دا انتظار جی بسم اللہ سر دوڑو ڈی بائی جی الخنی نے آباد کلابہ پاکستان فول بائی ٹیم چاروں نکرے والی ٹیم شاباش جی چار اور دو جڑے سامنے والے بندے ہو یار مہربانی کرو بار بار سوار اعتراض کر رہے ہیں پہلی پٹی چھڈو تی چوتھی پٹی چھڈ دیو کم از کم دو تین لازمی ہے چلو بھائی جان پیچھے پیچھے ہو جاؤ آر شباز حیدری ٹیٹ بینگنگ کلب آف پاکستان گجر نے نماز کلب دیونا بھائی سامان سامان ہونے بھی تو ناوا نہ کرو تاری مرضی ہے ٹیم آئی جی اللہ حامی ناصر اچھی ٹیم ساجی تھوڑا پیچھے رہو مہربانی شاباش شاباش جی 10 نمبر ٹیم نمبر 2 چوہدری اسنین گجر دیمنا گھوڑا غلام پنج پین مرزا صاحب صاحب صابر کوٹ مرزا شہزاد صاحب صابر کوٹ مرزا فیصل صاحب صابر کوٹ حاجی چوہدری دلدار حسین گجر صاحب بہت مہربانی حاجی چوہدری خادم حسین گجر صاحب رئیس صاحب قطرا چوہدری اسرین گجر صاحب دیونا مرزا صاحب صابر کوٹ مرزا شہزاد صابر کوٹ مرزا فیصل صابر کوٹ
گوجر کلب دیونا ٹیم آئی جی اللہ حافظ آسر اچھی ٹیم شاباش شاباش جی نمبر 12 شکریہ قابل احترام داؤد صادق صاحب ماشاء اللہ ویل ڈن سیریل نمبر کے مطابق علامہ نمبر 16 حیدر سلطان شان نظام آباد گجر کلابا پاکستان پکھوال ٹیم کیپٹن چودھری مشتاق گجر صاحب پکھوال چودھری محسن صابر صاحب میانہ کوٹ چودھری فیصل شبیر صاحب ہرماز پور جناب چودھری فرقان عزیز صاحب خندرا گھوڑا نصر کرم جی بسم اللہ سر اللہ حامی ناصر یار جڑے بندے اگے کھڑے ہو یار دن دے ٹائم تسی ضد کیتی ہے مہربانی کرو ہن پیچھے ہو جاؤ 12 نمبر جی ہال بدا دیا الہی پنج تنی لاج پال دے آباد کلاپا پھولا سیریل نمبر دے مطابق کلاپا نمبر 17 ٹیم کیپٹن میاں یاسر اسلم صاحب رئیسا پھولا گھوڑا عطا مولا علی چودھری صاحب پھولا گجر صاحب پلوٹ مخدوم گھوڑا ہلا میں اشل سید فیصل بادشاہ صاحب گھوڑا عطا مولا حسین بیا سرفراز اسلم صاحب جلال الدین گھوڑا ہلا میں محمد بابا غلام حسین خوشابی صاحب ذرا توجہ کیمرے والے سامنے کیمرے والے فیصل اسلم صاحب رئیسا پھولا میاں مدثر اسلم صاحب رئیسا پھولا انہاں دا کلب یار چوتھی پتی تھڑ دو یار ڈھیٹ مخلوق میرا شاہ رخ صاحب مہربانی ٹیم آئی جی شاباش ویل ڈن اچھا سکور 14 نمبر اچھا وہ کلا والے پہ ہے جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹیم رہ گئی اور نہیں میں نہ آتا جی ٹھیک ہے جی مارا ہو جی اچھا صرف آٹھ ٹھیک ہے آٹھ نمبر ٹیم کیپٹن چودھری یار محمد گجر صاحب کوڑا سارم خان گھوڑا غلام کمبر چودھری صغیر گجر صاحب آف حاجی محمد گھوڑا غلام مرتجیز چودھری میاں خان صاحب عمر چاک گھوڑا جانی چودھری مکار گونل صاحب سپرا گھوڑا نصیب لالا جی سے کوئی نہیں لوٹ ہیلو بھائی اس سے ضرورت ہے بڑھیا جی وعلیکم السلام جی آل مدد یا الہی پنج تنی لاج پال نظام آباد کلاپا پھولا ٹیم آئی جی اللہ حامی ناصر اچھی ٹیم شاباش شاباش بھائی شاباش کیا بات ہے فل ہاؤس ہے جی وعلیکم السلام سر ماشاء اللہ کیا بات ہے اچھا چکا سیریل نمبر کے مطابق گلاب نمبر 19 گجر کنگ گلاب ناگر والا ٹیم کیپٹن چودھری اناس اقبال گجر گھوڑا ساوا کنگ جناب چودھری وکاس خالد کچگیا گھوڑا گولڈن چانس ارباز گول جوڑا جلال پور ضلع گجرات دبا لینے آ جاؤ آپ کو بانی ہے میلا بھائی کسے بھائی نو ریفریشمنٹ چاہیے ہوئے ساڈے کول موجود ہے ججز بوم دے سامنے مسور فرماؤ چودھری اویل سیاح صاحب چک پنڈی گھوڑا رحمان چودھری سفیان خالد گچگیا صاحب گھوڑا ساوا گچگیا دا شکریہ بابا غلام حسین خوشابی صاحب بہت مہربانی میاں فیصل اسلم صاحب رئیسا پھولا ہار مقیم سپین ماشاء اللہ المدد یا الہی پنجانی لاجپال نے نماز کلب پھولا ٹیم دے اچھے چھکے دے مبلک 1000 میں حوصلہ افزائی چودھری انس اقبال گجر صاحب دی ٹیم ٹیم آئی جی سر آباد اللہ حامی ناصر اچھی ٹیم گجر کے انقلاب ناگر والا مقدر ٹیم نمبر 2 چودھری سلمان خان گھوڑا فخر ناگریاں ماشاء اللہ چودھری تقریر ناصر صاحب چودھری سلمان علی گجر چودھری شجیر ناصر صاحب بسم اللہ ڈیٹ
گجر کے انقلاب ناگرے والا سر بسم اللہ ٹیم آئی جی اسلام آباد جی نمبر 12 سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر بھی آر بی ہارس رائڈنگ کلب پران ٹیم کیپٹن آزاد احمد قابلی گھوڑا انمول راجا شفیق احمد قابلی گھوڑا سلطان راجا بلال احمد قابلی گھوڑا سجل ماشاء اللہ راجا عمران قابلی گھوڑا غلام مور مجید او لالا گالیاں کپڑے والے یار تھوڑا جا پچھارا مہربانی یار وہ اتنے سامنے ٹر جائے یار اور تیرا چہرہ نظر آئے تو منو تو کوئی اعتراض نہیں جی ٹیم آئی جی آر بی ہارس رائڈنگ کلب پران آر بی ہارس رائڈنگ کلب پران آر بی ہارس رائڈنگ کلب پران راجا عدیل احمد قابلی راجا شفیق احمد قابلی راجا بلال احمد قابلی راجا عمران قابلی پاکستان دی ٹیم ہر دملہ 8 نمبر علی ہجویری ٹینٹ بیگنگ علاوہ پاکستان سوارا چودھری محمد نواز گجر صاحب کوٹا گوجرا ٹیم کیپٹن چودھری خبر جمال گجر حسن والا چودھری محمد افضال نواز صاحب چودھری محمد آصف صاحب جی ماشاء اللہ چودھری محمد فرقان علی صاحب حسن والا عبداللہ صاحب اللہ حافظ ناصر علی ہجویری ٹینٹ بیگنگ علاوہ پاکستان کی ٹیم جی مقدر 8 نمبر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 23 احمد وڑیچ رائڈنگ کلب لبدا سدا ٹیم کیپٹن چل نثار افضل وڑیچ لبدا سدا چودھری جنید عباس وڑیچ چودھری آسن اقبال صاحب لبدا سدا چودھری خرم سجاد وڑیچ ہاں جی مرزا محمد عرفان بیگ صاحب سر بہت مہربانی خوش آمدید آؤ سر احمد وڑیچ رائڈنگ کلب لبدا سدا ٹیم آئی جی حسین آباد نثار افضل وڑیچ وڑیچ صاحب کی ٹیم مقدر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 25 کلب ڈھیرو کنڈا ٹیم کیپٹن چودھری سراج ارشد گجر سابوال ہال اٹلی چودھری شجاعت گجر مرزا محمد علی صاحب سابوال بار غلام مرتضیٰ جویا صاحب سابوال شاباش اللہ حافظ ناصر سلطانیہ سیفی کلب کی ٹیم 8 نمبر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 26 پاک گجرزار حیدری نیل آباد کلب پاکستان ٹیم کیپٹن چودھری سجاد احمد گجر نمبر دار نوبال چودھری زبیر امجد گجر صاحب چودھری عمیر امانت گجر چودھری عظیم سجاد گجر نمبر دار چلو ٹھیک ہے کوئی نہیں کوئی ادیا دوڑ گئی نا دیا باقی ہے ٹیم آئی اچھی ٹیم شاباش نمبردار صاحب
نمبر 8 دی گجر پرنس لاجپال کلا بخاریاں ٹیم کیپٹن چودھری اجمل شریف جاج گھوڑا ساحل چودھری محمد نوید مہر صاحب گھوڑا لائن ہارٹ چودھری شراب کرمی گجر گھوڑا پرجام علی حسن چٹر گھوڑا فیاض موٹر سائیکل میں دھیان مارا ہوں جی.